اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك سنت سین با پیش صبح
الف زبرحا سبحا نون زبرنا سبحانا كاف لام زبر كل لام خرا زبر لا الف لام لامها یہ لفظ اللہ الف لام لامها یہ لفظ اللہ الف لام لامها یہ لفظ اللہ یہ لفظ اللہ کا لام ہے اور اس سے پہلے کاف کے اوپر کاف کے اوپر زبر ہے اس لیے لفظ اللہ کو پور پڑھیں گے تو لفظ اللہ کو پور پڑھیں گے کل حامیم پیشہم کیا ہوا ذرا وائر اندر ڈھکلو ہوا طاقت سے اندر دبا بسم اللہ حامیم پیش ہوں میم زبر ما هم سبحانك اللهم واو زبر و بازر بی حامیم زبر حم دال زیر دی کاف زبر کا وبحمدك وبحمدك واو زبر و تا زبر تا با الف زبر با را زبر را زبرکس میم پیشمو کاف زبرکا قسموکا و تبارک اسموکا و تبارک اسموکا واو زبر و تا زبر تا عین الف زبر ع لام خرا زبر لا وتعالى جیم دال زبر جد دال پیش دو کاف زبر کا جدوکا و تعالی جدوکا پھر بولیے واو زبر و لام الف زبر لا کتنا کھینچیں گے کتنا کھینچیں گے تین الف ولا حمزہ زیر ای لام کھڑا زبر لا ہا زبر ہا الہ ولا الہ وین یا زبر غی راکف بشرب غیرب ولا الہ
بحمدك وبحمدك وتبارك اسمك وتبارك اسمك وتعالى جدك وتعالى جدك ولا إله غيرك ولا إله غيرك نمبر 5 تعوذ پڑھنا سنت حمزہ زبر عین واو پیش عو ذال پیش ذو اعوذ با لام زیر بل لام کھڑا زبر لا الف لام لامہ یہ لفظ اللہ الف لام لامہ یہ لفظ اللہ الف لام لامہ یہ لفظ اللہ یہ لفظ اللہ کا لام ہے اور اس سے پہلے با کے نیچے زیر ہے تو لفظ اللہ کو باریک پڑھیں گے باللہ حاضر ہی باللہ اعوذ باللہ اعوذ باللہ شین زبر نش منش شین یا زبر شی تو کھڑا زبر تو منش شیطان نون روز رنر روز بر را زر جی میم زر می جیم نر رجیم اعوذ باللہ من الشیطان الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان نمبر 6 تسمیہ پڑھنا سنت با سین زیر بس بس میم لام زیر مل لام کھڑا زبر لا الف لام لامہ یہ لفظ اللہ الف لام لامہ یہ لفظ اللہ یہ لفظ اللہ کا لام ہے اور اس سے پہلے میم کے نیچے زیر ہے اس لیے لفظ اللہ کو باریک پڑھیں گے ملّا بسم اللہ بسم اللہ ہا رو زیر ہر روح زبر روح ہر روح میم کھڑا زبر ما ہر روح ما نون رو زیر نر رو زبر رو نر رو
جرمی حیم نرحیم بسم اللہ بولیے بسم اللہ الرحمن الرحیم نمبر سات سورہ فاتحہ پڑھنا واجب حمزہ لام زبر ال حمیم زبر حم دال پیش دو الحمد الحمد لام لام زیر لیل لام کھڑا زبر لا ہا زیر ہی للہ الحمد للہ رابا زبر رب رابا زبر رب بالام زر بل رب بل عین کھڑا زبر آ لام زبر لا میمیا زر مین زبر نا مین عالمین الحمد للہ رب العالمين الحمد لله رب العالمين پھر بولیے پھر بولیے الف را زبر ار راح زبر رح ميم كرا زبر ما الرحمه نون را زبر نر را زبر را حيا زر حيم زر مي اب آج نیا سبق دیکھیے نئے سبق پر دھیان دیجیے اب پہلا حرف کیا ہے میم کے اوپر میم کے اوپر کھڑا زبر کو بھی ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیے ما میم کھڑا زبر ما اس کے بعد لام کے نیچے زیر کو جلدی پڑھیے لی لام زیر لی اس کے بعد کاف کے نیچے زیر کو جلدی پڑھیے کی کاف زیر کی مالکی مالکی یا واو زبر یو میم دال زیر مد
میم دال زیر مد بیچ میں الف اور لام کو ہم نے چھوڑ دیا نا کیوں چھوڑے خالی ہے خالی ہے اس لیے چھوڑے اور دال کے اوپر تشدید کتنی بار پڑھنا دو بار تشدید والے حرف کو دو بار پڑھیں گے تشدید والے حرف کو ایک بار پچھلی حرکت کے ساتھ ملا کر پڑھیے مد میم دال زیر مد پھر بولیے اب دال کے نیچے دال کے نیچے زیر کے بعد زیر کے بعد مد دے ایک الف کے برابر اور آگے گول آئے تھے نا ٹہر رہا ہے تو پھر مد اصلی کو کتنا کھینچیں گے تین الف کھینچیں گے یاد رکھنا ہے کتنا کھینچیں گے تین الف اور نون کے نیچے کیا ہے زیر ہے اور آیت کرنا ہے ٹہرنا ہے تو کیا کریں گے ہاں زیر کو ہٹا کر جزم دیں گے دال یا زردی نون زرنی دین یوم الدین مالک یوم الدین مالک یوم الدین مالک یوم الدین آئیے گا اس میں دیکھو پہلا حرف کیا ہے پہلا حرف کیا ہے حمزہ کے نیچے حمزہ کے نیچے اس کے بعد یا کے اوپر تشدید والے حرف کو تشدید والے حرف کو ایک بار پچھلی حرکت کے ساتھ ملا کر پڑھیے ای حمزہ یا زیر ای اب یا کے اوپر یا کے اوپر زبر کے بعد زبر کے بعد مد دے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیے یا یا الف زبر یا اس کے بعد کاف کے اوپر زبر کو جلدی پڑھیے کاف زبر کا ایاک اس کے بعد نون کے اوپر نون کے اوپر اس کے بعد عین کے اوپر جزم والے حرف کو جزم والے حرف کو اور قلقلہ قلقلہ کیوں نہیں کریں گے قلقلہ کے حرفوں میں حروف قلقلہ کتنے ہیں کیا کیا قاف تا با جیم دال تو ان پانچ حرفوں میں عین نہیں ہے اس لیے قلقلہ بھی نہیں کریں گے نون عین زبر نا اس کے بعد با کے اوپر با کے اوپر پیش کو جلدی پڑھیے بو با پیش بو اس کے بعد دال کے اوپر پیش کو جلدی پڑھیے دو دال پیش دو نعبدو نعبدو ایاک نعبدو ایاک نعبدو ایاک نعبدو ایاک نعبدو واو زبر وا حمزہ یا زیر ای یا الف زبر یا کاف زبر کا و ایاک اس کے بعد نون کے اوپر نون کے اوپر
اس کے بعد سین کے اوپر جزم والے حرف کو جزم والے حرف کو اور قلقلہ قلقلہ نہیں کریں گے نون سین زبر نس پھر بولیے پھر بولیے اس کے بعد تا کے اوپر تا کے اوپر زبر کو جلدی پڑھیے تا تا زبر تا اس کے بعد عین کے نیچے زیر کے بعد زیر کے بعد مد ایک الف کے برابر اور ٹہرنا ہے تو تین الف کتنا کھینچیں گے تین الف اور نون کے اوپر کیا ہے ٹہرنا ہے تو کہاں دیں گے پیش کی جگہ پر نون کے اوپر جزم دیں گے عینی آزر عین نون پیش نو عین نستعین و ایاک نستعین ایاک نعبد و ایاک نستعین ایاک نعبد و ایاک نستعین پھر بولیے إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين جیسے نماز پڑھنا نماز پڑھنا حضرت علی رضی اللہ عنہ کیا فرماتے ہیں میرے دل میں جب بات آتی کہ میں اللہ سے باتیں کروں تو اس وقت میں کیا کرتا نماز پڑھتا میں اللہ سے بات کروں تو کیا کرتا نماز پڑھتا نماز پڑھنا گویا اللہ سے بات کرنا ہے ہم نماز پڑھ رہے ہیں نماز کے اندر ہم کہہ رہے ہیں حمزہ لام زبر ال حامیم زبر حم دال پیش دو الحمد الحمد کے معنی اللہ تعالیٰ کریں اللہ تعالیٰ بندے سے اتارے بندہ اللہ کی حمد بیان کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے ال تمام ال کے معنی تمام حمد تعریفیں کتنی تعریفیں تمام تعریفیں کتنی تعریفیں تمام تعریفیں اب تمام تعریفیں سے مطلب کیا تمام یعنی کتنے ہیں اللہ کی حمد کتنے ہیں اللہ کی تعریف کتنے ہیں اس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ خود بیان فرمایا ہے لو کان البحر مدادا لکلمات ربی لنفذ البحر قبل ان تنفذ کلمات ربی ولو جئنا بمثله مددا اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اللہ تعالیٰ کرے کہ اے دنیا والوں میری حمد میری تعریف اگر تم بیان کرنا چاہو لکھنا چاہو تو بھی تم نہیں لکھ سکتے یہاں تک کہ جتنے بھی تم لوگ دنیا کے اندر ہیں جب سے دنیا بنی ہے اس وقت سے سیدنا حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر آج تک جتنے بھی دنیا کے اندر ہیں جو آ کر گئے وہ بھی جو زندہ ہیں وہ بھی اور جو آنے والے ہیں وہ بھی آئندہ کل میں جو آئیں گے قیامت تک جو آئیں گے وہ بھی ان تمام کو آپ ایک میدان میں لے کر اکٹھا ہو کر جمع ہو جائیں اور ساتھ ساتھ میں اپنے ساتھ جناتوں کو بھی اپنے ساتھ میں لے لیں یہاں تک کہ اللہ نے فرمایا اتنے پر نہیں بلکہ فرشتے جتنے فرشتے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہیں سارے کے سارے فرشتوں کو بھی لے لیں یہاں تک کہ اللہ کے جتنے بھی مخلوقات ہیں ان تمام مخلوقات کو لے کر ایک میدان میں جمع ہو جاؤ اور پھر اس کے بعد میں ساتوں سمندر کو سیاہی بنا دوں ساتوں سمندر کو سیاہی بنا دوں اور جتنے دنیا میں درخت ہیں جتنے بھی جھاڑ ہیں ہر جھاڑ کے ہر درخت کے ہر ٹہنی کو میں قلم بنا کر آپ کے حوالے کر دوں اور بولوں کہ اب میری تعریف لکھنا شروع کر دو میری تعریف لکھنا شروع کر دو
لنفد البحر سمندر سوکھ جائے گا سمندر سوکھ جائے گا لیکن میری تعریف ختم نہیں ہوگی تم لکھتے رہو گے سب لکھتے رہو گے لکھ لکھ کر قلم جس جس کر ختم ہو جائے گا اور پھر لکھ لکھ کر ساتوں سمندر کی سیاہی وہ بھی ختم ہو جائے گی وہ بھی ختم ہو جائے گی پھر بندہ انشاءاللہ اللہ سے دوبارہ مانگے گا کہ اللہ دوبارہ ہمیں سیاہی بنا کر دے دوبارہ قلم بنا کر دے تو اس وقت اللہ دوبارہ بنا کر دیں گے دوبارہ ولو کان جگنا بھی متلی ہی مددا اللہ تبارک و تعالیٰ سے جتنی بار درخواست کرتے رہیں گے جتنی بار مانگتے رہیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ اتنی بار دیتے رہیں گے اور کہتے رہیں گے کہ لکھنا شروع کر دو سمندر سوکھتا جائے گا قلم ختم ہوتے جائیں گے لیکن اللہ کی تعریف ختم نہیں ہوگی اللہ کی تعریف ہاں اس لیے اس کا ترجمہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں سمجھایا کہ اللہ جتنے بھی تعریفات ہیں وہ جتنے تعریفات ہیں وہ صرف تجھے ہی معلوم ہیں وہ تعریفات اللہ صرف تجھے معلوم ہے ہمیں ان تعریفات مانیں وہ تمام کے تمام تعریفات جتنے تعریفات وہ سب تعریفات للہ اللہ کے لیے کس کے لیے ہیں اللہ کے لیے ہیں پھر اللہ کون ہے رب ال وہ پالنے والا ہے رب ال کے معنی رب کے معنی پالنے والا کس کو سارے عالم کو ساری دنیا کو پالنے والا وہ اللہ ہے وہ اللہ کون ہے رب العالمین سارے عالم کو ساری دنیا کو پالنے والا کون ہے وہ اللہ ہے اور اللہ کون ہے وہ رحمان ہے وہ کون ہے وہ رحمان ہے اور اللہ کون ہے وہ رحیم ہے وہ کون ہے رحیم ہے اللہ رب کون ہے وہ ساری دنیا کو پالنے والا اور کون ہے وہ رحمان ہے اور کون ہے وہ رحیم ہے اور کون ہے مالک ہے وہ کون ہے مالک ہے بادشاہ ہے کس کا یوم الدین کا یوم الدین یعنی قیامت کے دن کا مالک بھی ہے قیامت کے دن کا قیامت کا دن ایسا خوفناک منظر ہے قیامت کا دن ایسا ہولناک منظر اور اتنا خطرناک منظر جس کے بارے میں قرآن پاک کہتا ہے کہ اس کا ایک دن 50,000 سال کے برابر اس کا ایک دن 50,000 سال کے برابر ہے اور ایک دن ہے یہ ایک دن اس اللہ اس دن کا اس قیامت کے دن کا بادشاہ وہ کون ہے وہ اللہ ہے وہ کیسا ہے اللہ کے نبی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا منظر عجیب طریقے سے قرآن کے اندر کھینچا ہے یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابی و صاحبتہ و بنی ایک دوسرے سے ہر ایک بھاگتا ہوگا قیامت کا منظر ایسا خوفناک ہوگا کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ سور پھونکنے کے لیے کہیں گے تو جب سور پھونکا جائے گا تو اس وقت میں دنیا کا ماحول ایسا ہوگا کہ ایک عورت روٹی بناتی ہوں گی روٹی ہاتھ میں ہے توے میں ڈالنا ہے کانوں میں سور کی آواز آئے گی روٹی ایک طرف توا ایک طرف عورت ایک طرف چولہا ایک طرف ہو جائے گا کوئی تاجر تجارت کرنے والا کپڑے کی تجارت کرنے کپڑا خرید رہا ہے بیچ رہا ہے لینے والا لے رہا ہے لین دین ہو چکا ہے کب پیسے دے جا رہے ہیں اور ادھر سے پیسے لے بھی رہے ہیں اتنے میں کانوں میں سور آواز آئے گی تو لینے والا ایک طرف دینے والا ایک طرف پیسے ایک طرف بٹوا ایک طرف کپڑا ایک طرف اتنی سی وقت میں اللہ تبارک قیامت نازل کریں گے اور اتنا خوفناک اور منظر ہوگا کہ اس وقت میں ماں اپنے دودھ پیتے بچے کو ایسے پیار سے پھینچے گی جتنا پیار سے ہم آگ کا گولا ہاتھ میں لیتے ہیں آگ کا گولا جتنا پیار سے ہاتھ میں لیتے ہیں نا ہاتھ میں اٹھا کر نہیں لیتے کیسا کرتے ہیں ہاتھ میں جیسا آگ کا گولا آیا انگار جیسے ہاتھ میں آئی تو کہتے ہیں اے اٹھا کر پھینک دیتے ہیں ویسے ماں اپنے دودھ پینے والے بچے کو اٹھا کر پھینک دے گی اور کہے گی جا تو تیری زندگی دیکھ میں میری زندگی دیکھ یہ ایسا خوفناک منظر ہے ایسے منظر کے وقت میں اللہ تبارک و تعالیٰ ساری کی ساری دنیا جب ختم ہو جائے گی فنا ہو جائے گی یہ ایسے خوفناک منظر کہ ساری دنیا ٹوٹ پھوٹ کر نیست و نابود ہو جائے گی اور اس وقت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کہیں گے
لمن الملك اليوم لمن الملك اليوم کہ آج کے دن کی بادشاہت کس کی ہے. اللہ تعالیٰ ملک الموت سے کہیں گے کہ دنیا کے اندر اور کون باقی ہے, دو کون زندہ ہے. ملک الموت کہیں گے کہ اللہ صرف آپ کی ذات باقی ہے اور میں باقی ہوں. یہاں تک کہ بڑے بڑے طاقتور فرشتے بھی ختم ہو جائیں گے, بڑے بڑے طاقتور فرشتے بھی ختم ہو جائیں گے. وہ کیسے فرشتے؟ اتنی طاقتور کہ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام ان کے 100 بازو, کتنے بازو؟ 100 بازو, 100 پر, اور 100 پروں میں سے ایک پر کی ایک نوک, اس نوک کے اوپر ایک بڑے سے بڑے شہر کو جبرائیل علیہ السلام اس نوک پر بڑے سے بڑے شہر کو اٹھا کر آسمان تک لے جاتے ہیں, اور اٹھا کر لے جا کر ایسا پٹکتے ہیں جیسا چمچ سے گلاب جامن کھانے میں تکلیف ہوتی ہے, ہے نا؟ ہاں تکلیف ہوتی ہے نا گلاب جامن کھانے میں, تو خاموش ہو بیٹھے ہیں, یعنی تکلیف ہوتی ہے. چمچ سے گلاب جامن اٹھا کر منہ میں ڈالنے میں تکلیف ہوتی ہے کیا؟ تو ایسے ہی جب تکلیف نہیں ہوتی تو جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کے پر ایک پر کے نوک میں بڑے سے بڑے شہر کو آسانی کے ساتھ آسمانوں تک اٹھا کر پٹک دیتے ہیں. تو ان کے پر کے ایک نوک میں اتنی طاقت, تو پورے پر میں کیا طاقت ہوگی, یعنی پورے بازو میں کیا طاقت؟ جب ایک بازو میں اتنی طاقت تو 100 بازو میں کتنی طاقت, اور جب 100 بازو میں اتنی طاقت ہے تو ان کے جسم میں کتنی طاقت ہوگی. ایک مرتبہ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں حاضر ہوئے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام سے فرمایا کہ جبرائیل آج میں تمہاری اصلی صورت دیکھنا چاہتا ہوں, اصلی صورت. تو جبرائیل علیہ السلام کہنے لگے کہ یا رسول اللہ آپ مجھے اپنی میری اصلی صورت میں نہیں دیکھ سکتے, نہیں دیکھ سکتے. پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, فرمایا کہ نہیں مجھے دیکھنا ہے, مجھے دیکھنا ہے. جبرائیل علیہ السلام کہنے لگے آپ نہیں دیکھ سکتے, لیکن پھر بھی تاجدار مدینہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم تھا, دیکھنا ہے, ان کی خواہش تھی. تو جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام ان کی مرضی کے آگے تو جا نہیں سکتے تھے, اس لیے جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا کہ رسول اللہ آپ اپنی آنکھ بند کر دیں, اپنی آنکھیں بند کر دیں, اور میں جب بولوں گا تو اس وقت اپنی آنکھیں کھولنا. تو اللہ کے نبی نے اپنی آنکھیں بند کر دیں, اور پھر کچھ وقت کے بعد آنکھیں کھولنے کے لیے کہا گیا, آنکھ کھول دیے تو کیا دیکھتے ہیں کہ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام چاروں طرف جبرائیل نظر آ رہے ہیں. مشرق میں دیکھ رہے ہیں تو بھی جبرائیل, مغرب میں بھی جبرائیل, شمال میں بھی جبرائیل, جنوب میں بھی جبرائیل, چاروں طرف جبرائیل ہی جبرائیل نظر آ رہے ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام سے فرمایا کہ جبرائیل کیا تم سے بھی بڑا کوئی فرشتہ ہو سکتا ہے؟ کیا تم سے بھی بڑا کوئی فرشتہ ہو سکتا ہے کیا؟ تو اللہ کے نبی, تو جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے عرض کیا یا رسول اللہ میرا چھوٹا بھائی میکائیل مجھ سے 12,000 گنا بڑا ہے, مجھ سے 12,000 گنا بڑا ہے. اس کے سر پر ساتوں سمندر کا پانی ڈال دیا جائے تو بہتے بہتے شاید ہی وہ پانی کان تک پہنچے. اتنا بڑا ان کا سر ہے. تو جبرائیل علیہ السلام کو دیکھ کر کہا کہ جبرائیل علیہ السلام تم سے بڑا کوئی فرشتہ نہیں ہو سکتا. تو جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ مجھ سے 12,000 گنا میرا چھوٹا بھائی بڑا ہے. تو وہ ایسے زبردست فرشتے, ایسے طاقتور فرشتے, ان طاقتور فرشتوں کو بھی قیامت کے دن موت آ جائے گی, اور اس وقت اللہ تبارک تعالیٰ ملک الموت سے کہیں گے کہ موت, اے ملک الموت بتاؤ کہ مجھ سے کیا دنیا میں اور کون باقی ہے؟ تو ملک الموت کہیں گے میرے اور آپ کے علاوہ کوئی نہیں ہے, میرے اور آپ کے علاوہ کوئی نہیں ہے. تو پھر اللہ تبارک تعالیٰ کہیں گے کہ تو بھی مر جا, مت تو بھی
مرجع. مفسرین اکرام کہتے ہیں کہ جس وقت ملک الموت کو موت آئے گی تو اس وقت میں ملک الموت اتنی زور سے آواز نکالے گی, اتنی زور سے چیخ آئے گی کہ مفسرین اکرام کہتے ہیں کہ اس وقت میں اگر دنیا باقی ہوتی, دنیا باقی ہوتی زندہ, جیسے دنیا کا نظام جیسے چل رہا تھا ویسے نظام واپس چل رہا ہوتا اور اس وقت میں ملک الموت کو موت آتی تو اس وقت میں ملک الموت کی آواز سے دوبارہ قیامت نازل ہو جاتی, ساری دنیا دوبارہ ٹوٹ پھوٹ جاتی. تو اتنی خوفناک اور اتنی زور سے آواز نکلتی تو یہ بھی موت کو موت آ جائے گی اور اس وقت میں کوئی نہیں, یہاں تک کہ عرش کو اٹھانے والے فرشتے بھی نہیں رہیں گے. اس وقت اللہ تبارک تعالیٰ فرمائیں گے لمن الملک اليوم, لمن الملک اليوم, لمن الملک اليوم, کہ آج کے دن کی بادشاہت کس کی ہے, آج کے دن کی بادشاہت کس کی ہے. اس وقت اللہ دنیا کے بادشاہوں سے مخاطب ہو کر کہیں گے کہ اے کہاں گئے دنیا کے بادشاہ, کہاں گئے دنیا کے بادشاہ, آج تمہاری حکومت کہاں ہے, آج تمہاری حکومت کہاں ہے, آج کس کی حکومت چلے گی, کہاں ہے, کھڑے ہو جاؤ, کوئی نہیں کھڑا ہوگا. اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ پھر فرمائیں گے للہ الواحد القہار, للہ الواحد القہار, اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ آج کے دن, آج کے دن اس زبردست اللہ کی بادشاہت ہوگی, اس زبردست اللہ کی حکومت ہوگی. تو جب اللہ تبارک و تعالیٰ اس وقت فرمائیں گے, ایک مرتبہ کہیں گے للہ الواحد القہار, تو وہ ایک آواز 500 سال تک گونجتے رہے گی, ایک آواز 500 سال تک گونجتے رہے گی, تو وہ قیامت کا دن ہوگا. ایسے خوفناک منظر اور ایسا ہولناک منظر, قیامت کے دن کا بادشاہ کون ہے, کون ہے, اللہ ہے. کون ہے وہ, وہ اللہ ہے, وہ رب ہے جو قیامت کے دن کا بادشاہ ہے, قیامت کے دن کا مالک ہے. تو جب وہ اتنا بڑا مالک ہے, اتنا بڑا بادشاہ ہے, تو پھر عبادت کس کی کرنی چاہیے, عبادت کس کی کرنی چاہیے, ایاک نعبد, ایاک نعبد, ہم آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں. اللہ آپ ہی اتنے بڑے ہیں, آپ سارے بادشاہوں کے بادشاہ, جب آپ ہی دوری ساری دنیا کو پالنے والے ہیں, آپ ہی رحمان ہیں, آپ رحیم ہیں, اور آپ قیامت کے دن کے بھی بادشاہ ہیں, تمام بادشاہوں کے بادشاہ آپ ہیں. تو جب تم آپ اتنے بڑے ہیں اور اتنے بڑے بادشاہ ہیں, تو پھر عبادت بھی آپ ہی کی ہونی چاہیے, عبادت بھی آپ ہی کی ہونی چاہیے, آپ کی نہیں, آپ کی نہیں, آپ ہی کی عبادت. ایاک نعبد, اللہ ہم آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں, کس کی عبادت کرتے ہیں, آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں, آپ کی آپ کی آپ کی آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں. بات سمجھ آ رہی نا, وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ, اور ہم مانگتے ہیں تو بھی آپ ہی کے پاس مانگتے ہیں, کس کے پاس مانگتے ہیں, عبادت کریں گے تو آپ ہی کی, مانگیں گے تو بھی آپ ہی سے, کسی اور سے نہیں, عبادت کریں گے تو آپ ہی کی, کسی اور کی عبادت نہیں کریں گے. مانگتے ہیں تو کس سے مانگیں گے, آپ ہی سے, اللہ ہی سے مانگیں گے, مانگتے ہیں کسی اور سے نہیں. ہم نماز میں اللہ سے کہہ رہے ہیں کہ اللہ ہم آپ ہی کی عبادت کر رہے ہیں اور آپ ہی کے پاس مانگتے ہیں. پھر کیا مانگ رہے ہیں اللہ کے پاس, اللہ کے پاس ہم کیا مانگ رہے ہیں, نیچے دیکھو, حمزہ زیر ای, دال زیر دی, اہدی, نون کے اوپر زبر ہے, اور اس کے بعد دیکھو دو الف اور ایک لام چھوڑ دیں گے, کیا کریں گے, چھوڑ دیں گے, یہ الف, یہ الف اور یہ لام تینوں کو چھوڑ دیں گے. کیوں چھوڑیں گے, خالی ہے اور سواد کے اوپر تشدید ہے نا, اس لیے اس کو ملائیں گے, کس سے ملانا, نون کو, نون سواد زبر نس, سواد زیر سی, را الف زبر را, سرا اہدنا الصراط,
तो के ऊपर, तो के ऊपर, उसके बाद कौन है खाली अलिफ, उसके बाद लाम के ऊपर जज़्म वाले हरफ को, जज़्म वाले हरफ को मिलाकर पढ़िए तल तलाम जबर तल तलाम जबर तल सिरात अल इहदिना सिरात अल मीम सीन पेश मुस ता जबर ता مست قاف يا زرقي ميم زبر ما قيم مستقيم اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم फिर बोलिए हम अल्लाह से क्या करें, हम अल्लाह से हमने क्या कहा था, हम मांगते हैं तो अल्लाह आप ही से मांग गए, किससे मांगते हैं, अब क्या मांग रहे हैं, इहदिना हमें दीजिए, हमें दीजिए, क्या दीजिए, हमें दिखला दीजिए, हमें दिखा दीजिए, क्या दिखाइए, सिरात, सिरात के माना रास्ता, सिरात के माना रास्ता, और मुस्तकीम के माना सीधा, क्या कौन सा रास्ता दिखा दीजिए, सीधा रास्ता, इहदिना सिरात अल मुस्तकीम हमें सीधा रास्ता दिखा दीजिए, बस में आ रहे ना, हम अल्लाह के पास मांग रहे हैं हमें क्या कौन सा रास्ता दिखाइए, सीधा रास्ता दिखाइए, और इसका और एक आसान तर्जमा करूँ, इसका आसान हमें हिदायत दीजिए, इहदिना सिरातल मुस्तकीम हमें हिदायत दीजिए, और कैसे हिदायत चाहिए हमें, अल्लाह तबारक व तआला ने बंदे से कहा कि बंदे बता तुझे कौन सी कैसी हिदायत चाहिए, रास्ता सीधा रास्ता कैसा रास्ता चाहिए, किन लोगों का रास्ता चाहिए, अल्लाह तबारक व तआला ने पूछा तो फिर हमने अल्लाह के पास फिर आज दुआ मांगी है कि कौन सा रास्ता चाहिए, वो इंशाल्लाह कल पढ़ेंगे। अब आज देखिए सफ़ा नंबर, यहाँ तक तो ये सबक आपको याद करके लाना, इहदिना सिरातल मुस्तकीम, अब सफ़ा नंबर 27 सूरे फातिहा पढ़ना वाजिब, नंबर 8 सूरे फातिहा के बाद आहिस्ता से आमीन आमीन कहना क्या है, सुन्नत है। नंबर 9 क्या है, सूरत से पहले बिस्मिल्लाह रहमान रहीम कहना मुस्तहब है, और नंबर 10 सूरा मिलाना वाजिब, नंबर 11 इराद करना, यहाँ तक हो गया था ना सबक, ये भी तैराक करने का मतलब समझ में आ गया था ना, अब नीचे देखो, हमजा के नीचे, हमजा के नीचे, उसके बाद नून के ऊपर, नून के ऊपर तशदीद वाले हरफ को एक बार और गुन्ना, गुन्ना क्यों, ऊपर तशदीद है, नून के ऊपर तशदीद है, ग्रीन सिग्नल, गुन्ना करेंगे, हमजा नून ज़ेर इन, अब नून के ऊपर जबर के बाद मद्दे एक अलिफ के बराबर और ऊपर बारीक मद है ना, तो कितना खींचेंगे, तीन अलिफ खींचेंगे, नून अलिफ जबर ना इन्ना, गुन्ना का एक अलिफ और ये मद के तीन अलिफ, कुल चार अलिफ, इन्ना, इनके
اوپر جزم ہے نا یہاں پچھلی حرکت حمزہ سے ملائیں گے اور عین میں قلقلہ قلقلہ نہیں کریں گے حمزہ عین زبر اع تو یا زبر توی اع توی نون کھڑا زبرنا اعطینا کاف واو زبر کو سا زبر سا را کے اوپر زبر ہے تو آگے آیت بھی ہے تو کیا کریں گے را کے اوپر جو زبر ہے اسے جزم سے بدل دیں گے سا را زبر سر تو اب را کے اوپر جزم آ گیا نا تو را کو کور پڑھنا یا باریک پڑھنا کیوں پور پڑھیں گے پہلے را سے پہلے والے حرف پر زبر ہے اس لیے پور پڑھیں گے جزم والا را سے پہلے زبر ہے اس لیے پور سر زبر سر کوثر انا اعطینا کل کوثر انا اعطیناک الکوثر پھر بولیے نون میں گننا کرنا ہے اور ایک الف کھینچنا بھی ہے انا اعطیناک الکوثر آگے دیکھو فا زبر ف صاد لام زبر صل لام زیر لی فصلی لام زیر لی رب زبر رب لی رب با زیر بی لربی کاف زبر کا لربی کا فصلی لربی کا فصلی لربی کا آگے دیکھو واو کے اوپر واو کے اوپر اس کے بعد نون کے اوپر نون کے اوپر جزم والے حرف کو پچھلی حرکت کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے اور قلقلہ نہیں کریں گے اچھا جزم کون سے حرف پر ہے نون ساکن نون ساکن جزم والے نون کو کہتے ہیں نون ساکن جزم والے نون کو کہتے ہیں نون ساکن جزم والے نون کو کہتے ہیں تو نون ساکن کے بعد کون سا حرف ہے آٹھ حرفوں میں نون کا گننا نون کے گننے کا سبق ایک نظر دہرا لیجئے ذرا جواب دیتے رہیے نون کے اوپر تشدید ہے تو گننا کریں گے سب مل کر جواب دیجئے نون کے اوپر تشدید ہے تو گننا کریں گے زبر زیر پیش ہے تو گننا نہیں کریں گے اور جزم ہے جیسے یہاں پر دیکھ رہے ہیں جزم اب جزم ہے تو گننا ہو بھی سکتا اور دونوں چانس اب گننا کرنا ہے تو دیکھیں گے کیا کریں گے دیکھیں گے کیا دیکھیں گے آٹھ حروف ہیں کہ نہیں آٹھ حرف کون کون سے آٹھ حروف حمزہ عین ہا ہے نا ہا یہاں پر دیکھو نون کے بعد ہا ہے اور وہاں پر بھی آٹھ حرفوں میں ہا تو آٹھ حرفوں میں ہا آ گیا نا تو اس لیے اب جزم والا نون کے بعد آٹھ حرفوں میں سے ہا آیا اس لیے اس نون میں اس جزم والے نون میں گننا نہیں کریں گے
गुना नहीं करेंगे। वाव नून जबर वन, हा के ऊपर जबर है और रा के ऊपर जज़म है, पहले से ही जज़म है, अब यहाँ कुछ करना नहीं। अब रा जज़म वाला रा हो गया, तो इसे पुर पढ़ना के बारी पढ़ना पुर पढ़ना, क्यों रा जज़म वाला रा से पहले जबर है, इसलिए रा को पुर पढ़ेंगे। हरो जबर हर वन हर वन हर फसल्ली लिरब्बिका وانحر فصل لربك وانحر فصل لربك وانحر آگے دیکھو حمزہ نون زیر عین نون کے اوپر تشدید ہے نا اس لیے گنہ کرنا ہے ان نون زبرنا ان شین علیف زبر شا نون زیرنی حمزہ زبر آ کاف زبر کا شانی اکا ان شانی اکا ان شانی اکا شہو واو لام زبر ول ہول حمزہ با زبر اب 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 قلقلہ کیوں پانچ حرفوں میں قلقلہ کے پانچ حرفوں میں سے با آیا ہے اس لئے قلقلہ کے ساتھ پڑھیں گے اب حمزہ با زبر اب تا کے اوپر زبر ہے اور را کے اوپر پیش ہے اور آگے گول نشان آیت ہے تو کیا کریں گے کس کو را کو را کے اوپر جو پیش ہے اس پیش کو جزم سے بدل دیں گے تا رو زبر تر ابتر والابتر ان شانئک والابتر ان شانئک هو الابتر انا اعطينا كالكوثر انا اعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إن شانئك هو الأبتر سمجھ میں آگا نا سورت اس سورت کو گناہ کے ساتھ اس طرح سے اچھی طرح سے یاد کرنا ہے اب دیکھو رکوع سے پہلے 11 مسئلے ہو گئے تھے نا اب پہلی رکعت کے رکوع میں 6 مسئلے ہیں پہلی رکعت کے رکوع میں 6 مسئلے نمبر 1 رکوع میں جاتے وقت رکوع میں جاتے وقت اللہ اکبر کہنا سنت ہے جانے سے پہلے نہیں کہنا اور جانے کے بعد بھی نہیں بات سمجھ آ رہی ہے رکوع میں جانا جھکنا شروع اللہ بولنا بھی شروع اور پر جب پورا رکوع میں جائیں گے تو اس وقت میں اکبر کی را ختم ہونا یہ سنت ہے اور پھر آگے دیکھو نمبر 2 رکوع میں رکوع کرنا فرض نمبر 2 کیا رکوع کرنا فرض ہے اور نمبر 3 تعدیل یعنی رکوع میں اطمینان واجب اطمینان یعنی آرام سے رکوع کرنا گڑبڑ نہیں کرنا بالکل اطمینان کے ساتھ اور نمبر 4 سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم
अज़ीम कम से कम तीन बार या पांच बार या सात बार कहना सुन्नत, बिल्कुल आराम से पढ़ना, फास्ट भी नहीं। सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम। समझ में आ गई बात? तो इतना तीन मर्तबा या पांच मर्तबा या सात मर्तबा आराम से बोलेंगे तो इत्मीनान तादिल अदा हो जाएगा आराम। हाँ कलकलत हो तो बात समझ में आ गई ना। तो चौथा मसला और नंबर पाँच, नंबर पाँच रुकू से खड़े होते वक्त, रुकू से खड़े होते वक्त समी अल्लाहु लिमन हमीदा, अल्लाहुम्मा रब्बना वलकल हम्द कहना सुन्नत है। इमाम है ज़ोर से नमाज पढ़े तो सिर्फ कहेगा समी अल्लाहु लिमन हमीदा और फिर अल्लाहुम्मा रब्बना वलकल हम्द, ये दिल में आहिस्ता से बोलना है। बात समझ आ गई? और इनफरादी अलग से हम नमाज़ पढ़ रहे हैं तो ये सब पूरा कलिमा बोलेंगे समी अल्लाहु लिमन हमीदा अल्लाहुम्मा रब्बना वलकल हम्द कहेंगे। बात समझ आ गई? अल्लाहुम्मा रब्बना वलकल हम्द ये चार तरह से, चार तरीके से कहा जाता है। एक है रब्बना लकल हम्द, दूसरा रब्बना वलकल हम्द, तीसरा अल्लाहुम्मा रब्बना लकल हम्द, चौथा अल्लाहुम्मा रब्बना वलकल हम्द। बात समझ आ गई? ये चारों हैं, चारों में से कोई भी पढ़ेंगे तो चल जाता है लेकिन अफजल है अल्लाहुम्मा रब्बना वलकल हम्द। बात समझ आ गई ना? खाने के लिए बर्तन में, एक बर्तन में दाल रोटी है, एक बर्तन में बिरयानी है, एक बर्तन में, तो खाना कौन सा खाएंगे? दाल रोटी। क्यों, उससे पेट नहीं भरता? भरता है ना, लेकिन खाने में अच्छा होना, बस अल्लाहुम्मा रब्बना वलकल हम्द ये भी अच्छा है, इसे अच्छा पढ़ेंगे बख्शा ने, ये अफजल है। और नंबर छः कौमा करना यानी रुकू से उठकर सीधा खड़ा होना वाजिब, रुकू से उठकर सही तरह से अच्छी तरह से खड़े होंगे। तो ये रुकू के पहली रकात के रुकू में छः मसले, रुकू से पहले 11 मसले और रुकू में 6 मसले, कितने हो गए? कितने हो गए? 17। कितने मसले हो गए? 17। इसे याद रखना है, हम 60 मसले पढ़ रहे हैं, दो रकात नमाज पढ़ना है, इसमें कितने मसाइल हैं? 60 मसाइल, तो अब कितने हो गए? 17 हो गए। आगे देखो सफ़ा नंबर 28 पर, पहली रकात के पहले सजदे में 6 मसाइल, पहली रकात के पहले सजदे में 6 मसाइल। नंबर एक, सजदे में जाते वक्त अल्लाहु अकबर कहना सुन्नत, जाते वक्त कहना है। हम बहुत सारे करते हैं क्या नमाज में, पहले सजदे में खुद जाते हैं फिर उसके बाद कहते हैं अल्लाहु अकबर, तरीका गलत है, तरीका गलत है। नमाज में कोई हर्ज नुकसान तो नहीं है लेकिन सुन्नत के खिलाफ, सुन्नत के खिलाफ है। क्या है कि जाते वक्त सजदे में जाना शुरू तो अल्लाहु अकबर बोलना शुरू, और बहुत सारे ये गलती करते हैं कि अल्लाहु अकबर बोलते हैं फिर उसके बाद सजदे में जाते हैं, ये भी तरीका गलत है। नंबर दो, सजदा करना फ़र्ज़, सजदे का तरीका आपको मालूम हो गया ना, कैसे सजदा करना चाहिए मैंने आपको दिखा दिया। नंबर तीन, तादिल यानी सजदे में इत्मीनान वाजिब है आराम से। अब इत्मीनान आराम कैसे मिलेगा, जब नंबर चार चौथे मसले में देखो, सजदे में सुबहान रब्बियल आला ये तस्बीह कम से कम आराम आराम के साथ तीन मर्तबा या पांच मर्तबा या सात मर्तबा, तीनों में से कोई भी एक आदत पढ़ेंगे, इत्मीनान यानी तादिल अदा हो जाएगा। समझ में आ रहा है सबक? और छठ पांचवा मसला, सजदे से उठते वक्त अल्लाहु अकबर कहना सुन्नत, सजदे से उठते वक्त अल्लाहु अकबर कहना सुन्नत है। और नंबर छः, मसला नंबर छः, जलसा करना, जलसा करना यानी दोनों सजदों के दरमियान सीधा बैठना वाजिब, दोनों सजदों के दरमियान सीधा बैठना वाजिब है। इत्मीनान के साथ पहले आराम से बैठेंगे, एक सजदा कर दिए अब दूसरे सजदे करना के लिए तो उठकर बैठना, तो आराम से पहले बैठेंगे फिर उसके बाद दूसरे सजदे की तैयारी। तो पहले सजदे में कितने मसले हो गए? छः। पहले सजदे में छः मसले, और यही छः मसले दूसरे सजदे में भी हैं, लेकिन फ़र्क इतना है कि छठा जो मसला है
पहले सजदे में जलसा करना, छठा मसला जलसा करना, लेकिन दूसरे सजदे में जलसा नहीं है, क़याम करना, दूसरी रकात के लिए खड़े होना। तो कितने हो गए, पहले सजदे में छः, दूसरे सजदे में छः, कुल बारह, और बारह हो गए। और पहली रकात के रुकू में छः मसले, कितने हो गए, बारह और छः अठारह, और फिर अठारह रुकू से पहले ग्यारह मसाइल, पहली रकात में रुकू से पहले ग्यारह मसले, तो कितने हो गए, अठारह और ग्यारह उनतीस। तो एक रकात में कितने मसाइल हो गए, उनतीस मसाइल, बात समझ में आ गई। तो एक रकात में उनतीस मसाइल हो गए। अब आगे देखिए, दूसरी रकात में रुकू से पहले सात मसाइल, दूसरी रकात में रुकू से पहले सात मसले हैं। अब वो सात मसले क्या, वही सात मसले जो पहली रकात के अंदर, हमने पहली रकात में ग्यारह मसले पढ़े, कितने मसले, ग्यारह। अब दूसरी रकात में सात कैसे हो गए, वहाँ पर भी ग्यारह होना चाहिए, तो इसके अंदर चंद मसाइल हट गए। क्या हट गए, कि पहली रकात में तकबीरें, पहली रकात में हाथ उठाना है, दूसरी रकात में हाथ उठाना एक कम हो गया। पहली रकात में तकबीर तहरीमा कहना है, दूसरी रकात में तकबीर तहरीमा दो कम हो गए। तीसरा, पहली रकात में सना है, सना है, लेकिन दूसरी रकात में सना कितने हो गए, तीन। पहली रकात में अऊज़ बिल्ला पढ़ना है, दूसरी रकात में नहीं, बिस्मिल्लाह से शुरू करना, कितने हो गए, चार। ग्यारह में से चार गए, कितने बाकी रहे, बस वो सात मसाइल दूसरी रकात में रुकू से पहले हैं, बस में आ गई ना। तो फिर उनतीस और सात कितने हो गए, उनतीस और सात छत्तीस। और फिर दूसरी रकात के रुकू में वही छः मसले जो पहली रकात में हैं, छत्तीस और छः, छत्तीस और छः बयालीस। और दूसरी रकात में, दूसरी रकात के दोनों सजदों में वही मसाइल जो पहली रकात के दोनों सजदों में, पहली रकात के पहले सजदे में जो छः मसाइल, वही छः मसाइल दूसरी रकात के पहले सजदे में, बात समझ आ गए ना। और फिर कितने हो गए, बयालीस और छः अट्ठेचालीस। और दूसरी रकात के दूसरे सजदे में भी वही छः मसाइल जो पहली रकात में है, लेकिन कितने हो गए, चौपन हो गए। दूसरी रकात में दूसरे सजदे से, दूसरे सजदे में नंबर छः मसला, पहली यहाँ नीचे देखो लिखा हुआ है, इसके अंदर ध्यान दीजिए। इस वक्त में दूसरी रकात में रुकू से पहले सात मसाइल, रुकू में छः मसाइल, दोनों सजदों में बारह मसाइल, तो कुल चौपन हो गए। आखिरी कायदे में पाँच मसाइल, आखिरी कायदे में पांच मसाइल, दूसरे कायदे, दूसरी रकात के दूसरे सजदे में दूसरा सजदा करने के बाद उठकर खड़ा नहीं, बैठना है अत्तहियात के लिए, तो छः मसले हो गए ना। तो चौपन और ये पांच कायदा, आखिरा में पांच मसाइल, चौपन और पांच उनसाठ, चौपन और पांच उनसाठ। और फिर ये पांच जो मसाइल है कायदा आखिरा के, ये इंशाल्लाह आइंदा कल पढ़ना है। साठ नंबर मसला, फ़र्ज सलात में, फ़र्ज नमाज में क़याम फ़र्ज़ है, यानी फ़र्ज नमाज खड़े होकर पढ़ना फ़र्ज़ है, बग़ैर उज्र के बैठकर नमाज पढ़ेंगे नमाज नहीं होगी, बग़ैर उज्र के बैठकर पढ़ेंगे नमाज नहीं। सुन्नत और नवाफिल पढ़ सकते हैं, सुन्नत और नवाफिल बैठकर पढ़ सकते हैं, लेकिन फ़र्ज नमाज नहीं पढ़ सकते, फ़र्ज नमाज नहीं पढ़ सकते, खड़े होकर ही पढ़ना ज़रूरी है, बात समझ में आ गई। इसी तरह से हमारे बहुत सारी माँ बहनें मस्तूरात दिन भर काम करती हैं, घर के भाग दौड़ करती हैं, इधर से उधर घूमती भी हैं, और जब नमाज का वक्त आ गया तो मुसल्ले पर खड़े होकर कहती हैं कि मैं अब थक गई हूँ, बैठ कर नमाज पढ़ेंगे, है ना, नमाज ही नहीं होगी, नमाज नहीं होगी। हाँ, बहुत सारे मसलत कहते हैं कि औरतों के लिए नमाज पढ़ना बैठ कर है, खड़े होकर नहीं, ये ख्याल भी गलत है, ये ख्याल बिल्कुल गलत है, खड़े होकर ही नमाज पढ़ना है, बैठ कर नमाज बिल्कुल नहीं पढ़ना।
اور اسی طرح سے نماز میں ستر نہیں کھلنا چاہیے، اگر ستر کھل گیا تو نماز نہیں ہوگی۔ ہمارے بہت سارے نوجوان پینٹ شرٹ تو پہنتے ہیں، ایسا پہنتے ہیں سجدے میں چلے گئے تو ستر کھل جاتا ہے، تو ایسے پڑھیں گے تو پھر نماز کہاں سے، پیچھے والے اگر کسی کی نظر وہاں پڑ گئی تو اس کی بھی نماز گئی۔ بات سمجھ میں آ گئی نا؟ ہاں، اس لیے اپنی بھی نماز کا خیال رکھنا، دوسروں کی بھی نماز کا خیال رکھنا۔ اور بہت سے نماز میں نے دیکھا ہے شہروں میں بڑے بڑے سٹیوں میں ٹی شرٹ پہن کر آتے ہیں اور سامنے تو کچھ نہیں ہوتا، پیچھے پیٹھ پر تصویر ہوتی ہے، تصویر دیکھیں نا، ٹی شرٹ پیچھے تصویریں ہوتی ہیں جانداروں کی۔ تو اگر وہ ٹی شرٹ پہن کر نماز پڑھ رہا ہے اور اس کے پیچھے اگر کوئی نماز پڑھے گا تو پیچھے والے کی نماز نہیں ہوگی، اس کی تو نماز جو پہن کر آیا وہ تو ٹھیک ہے، لیکن پیچھے والے کا نماز کا مسئلہ آئے گا۔ اس لیے ایسے ٹی شرٹ پہن، ایسے کپڑے بھی پہن کر نہ آئے جس کے اوپر تصویریں ہوں، تاکہ کسی کے نماز میں خلل پیدا نہ ہو۔ اور بہت ساری مسترات ماں بہنیں، ان کے لیے پردے میں نماز پڑھنا، کہ جتنا پردے میں نماز پڑھیں گی اتنا ہی ان کے لیے ثواب زیادہ ہے، اتنا ہی زیادہ ثواب ہے۔ جیسے میں آپ کو سمجھاؤں، حج میں اگر کوئی نماز پڑھ رہا ہے، ایک نماز پڑھا تو کتنا ثواب؟ ایک لاکھ۔ کتنا ثواب؟ ایک نماز پڑھا تو ایک لاکھ نمازوں کا ثواب۔ مدینے میں اگر پڑھا تو 50، اور اگر گاؤں کی جامع مسجد بڑی مسجد میں نماز پڑھیں گے تو کتنے ہے نا؟ لیکن عورت کے لیے، یہ تو مردوں کے لیے ٹھیک ہے اتنے سے، لیکن عورت اگر گھر کے بالکل اندر والے کمرے میں، جتنے روم اندر ہے اور جتنے اندر اور جتنے اندھیرے میں نماز پڑھے گی، کعبۃ اللہ میں ایک نماز پڑھیں گے تو ایک لاکھ ثواب، عورت اپنے گھر میں بالکل اندھیرے میں نماز پڑھے گی تو اسے 2 لاکھ نمازوں میں ثواب ملے گا۔ کتنے نمازوں کا؟ کھل کر باہر نہیں، جتنا اندر دب کر اندھیرے میں پردے کے ساتھ نماز پڑھے گی، کعبے سے بھی زیادہ، کعبۃ اللہ حج میں نماز پڑھنے سے بھی زیادہ ثواب ملے گا۔ اس لیے نمازوں کی پابندی، مستورات کے لیے ان کی قربانیاں ہیں، اس لیے اللہ نے ثواب بھی ان کے لیے زیادہ رکھا ہے۔ تو پڑھیں گے نا سب انشاءاللہ اسے نماز، پردے کے ساتھ بھی، مستورات بھی، مردوں کے لیے تو مسجد ہے ہی۔ بات سنا گئی؟ اور پھر ستر، عورت کا ستر کیا ہے؟ عورت کا ستر، ان کا پورا جسم ستر ہے، صرف چہرہ، ہتھیلی اور پیر ٹخنے سے نیچے، اتنا نماز میں کھلا رکھ سکتی ہیں، باقی جسم کا کوئی بھی حصہ کھلا نہیں رکھنا چاہیے۔ اور ہماری ماں بہنیں مسترات بہت ساری ساڑی پہنتی ہے جو ایک شرعی لباس نہیں، اور اسی ساڑی پر نماز پڑھتی ہیں، نماز خطرے میں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ستر نہیں، پیٹ اور کمر کھلی رہ جاتا ہے، نماز میں کھلا نہیں رکھنا ہے۔ تو اس لیے ساڑی پہننا، سب سے پہلے تو ساڑی سے ہی احتیاط کریں، ساڑی سے ہی بچیں، کیونکہ ہمارا اسلامی لباس ساڑی نہیں ہے، ساڑی سے بچیں۔ اور نماز میں تو خاص خیال رکھیں کہ بدن کا کوئی بھی حصہ کھل نہ جائے، نماز میں نہ کھلے۔ تو بات سمجھ آ گئی نا؟ تو یہ 60 مسئلے سمجھ میں آ گئے؟ آسان ہے کیا مشکل ہے؟ آسان ہے نا؟ اللہ ان 60 مسائل کے اوپر ہم تمام کو عمل کرنے کی بھی توفیق نصیب فرمائے۔ اب ذرا قرآن نکالیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم، پہلے سنو میں کیا پڑھ رہا ہوں، پھر اس کے بعد پڑھو۔ الف لام میم، ذلک الکتاب لا ریب فیہ، ذلک الکتاب لا ریب فیہ، ذلک الکتاب لا ریب فیہ،
للمتقين هدى للمتقين यहाँ तक हुआ था ना सबक। अब आगे देखिए, पहला अरब खाली है ना और दूसरे अरब पर तशदीद है और अलिफ आयत खाली हरफ से शुरू है इसलिए अलिफ को ज़बर देकर पढ़ना है। अलिफ लाम ज़बर अल, लाम ज़बर ल, ज़ाल या ज़र दी, नून ज़बर न, الذين يا حمزة بشيو यहाँ देख रहे हैं वाव को लाल कलर में लिखा है हमने और ऊपर हमजा है ना यहाँ पर, यानी हमजा ये बताना है कि कुरान पाक के अंदर ऐसे आता है ऊपर हमजा नीचे वाव, ऊपर हमजा नीचे या, और जैसे ऊपर हमजा और नीचे अलिफ भी, तो तीनों तरीके से आते हैं। तो उस शब्द में सिर्फ हमजा को ही पढ़ेंगे, या हमजा पेशयु, मीम जेरमी, नून वाव पेशनु, नून जबरना, युमिनुना, अल्लज़ीना युमिनुना, अल्लज़ीना युमिनुना, بالام زر بال غين يا زبر غين با زر بي بالغيب الذين يؤمنون بالغيب الذين يؤمنون بالغيب واو زبر وا يا بشيو قاف يا زرقي ميم واو بشمو ويقيم نون صاد زبر نص صاد زبر صا لام خڑا زبر لا تا زبر تا صلاة ويقيمون الصلاة ويقيمون الصلاة واو زبر و ميم ميم زر ميم ميم ألف زبر ما وميم ما را زبر را زا کے اوپر زبر ہے اور قاف کے اوپر قلقلا कलकला करेंगे कलकला क्यों कलकला के पांच हरफों में से कौफ है ये कलकला का कलर है जो कलर देख रहे हैं ना आपकी किताब में कुरान में नीचे दिया गया हो ज़ा कौफ ज़बर ज़को र ज़को नून खड़ा ज़बर ना र ज़को ना हा के ऊपर हा के ऊपर मीम के ऊपर जज़म वाले हरफ को और जज़म मीम पर है ना तो गुन्ना गुन्ना क्यों नहीं करेंगे बा मीम नहीं मीम साकिन है ना जज़म वाला मीम जैसे ही जज़म वाला मीम आया तो आगे देखेंगे बा और मीम है क्या नहीं बा और मीम में से कोई है क्या नहीं। अगर है तो गुन्ना करेंगे नहीं है तो नहीं करेंगे यहाँ मीम साकिन के बाद बा है तो मीम है तो गुन्ना भी नहीं करेंगे हा मीम पेशहुम रज़क़नाहुम या के ऊपर
نون کے اوپر جزم والے حرف کو اور جزم کون سے حرف پر ہے نون پر ہے نا تو پھر گناہ کیوں نہیں کریں گے بامیم نون میں نہیں پندرہ حروف نون کے اوپر تشدید ہے تو گناہ ذرا جواب دیجئے نون پر تشدید ہے تو گناہ زبر زیر پیش ہے تو نہیں کریں گے جزم ہے تو دیکھیں گے کیا دیکھیں گے آٹھ حروف میں سے کوئی ہے حمزہ ہا عین ہا غین خو لام را ہے اس میں سے کوئی تو گناہ بھی گناہ نہیں کریں گے بات سمجھ آ رہی ہے اور اگر بیس حروف اٹھائیس میں سے آٹھ تو ہیں آٹھ میں سے کوئی یہاں حرف نہیں ہے اس لیے گناہ اور بیس حروف ہے تو گناہ کریں گے اور بیس حرفوں کو تین جماعتوں میں تقسیم کرنا نون ساکن کے بعد با آئے تو نون کو میم سے بدل کر گناہ کریں کتاب بھی دیکھیے بالکل لاسٹ پیج پر ایک دم جہاں کتاب ختم ہو رہی جہاں نقشہ دیا گیا نون کے بعد تنوین اور نون ساکن کے بعد با آئے قرآن میں نہیں ہے قاعدے میں ہے تو نون کو میم سے بدل کر پڑھیں گے اور اگر یا میم نون واو تنوین اور نون ساکن کے بعد چار حروف یا میم نون واو یہ آئے تو تشدید دے کر گناہ کریں گے بات سمجھ آ گئی اور پانچ ہو گئے بیس میں سے پانچ گئے کتنے باقی رہے پندرہ حروف پندرہ حرفوں میں سے اگر کوئی حرف آ جائے تو ناک میں چھپا کر گناہ کریں ناک میں چھپا کر اور پندرہ حروف میں سے یہاں کون ہے پندرہ حروفوں میں ہے کہ نہیں ہے یاد ہے پندرہ حروف یاد ہے تاؤ ساؤ جیمو دالو تاؤ ساؤ جیمو دالو نون ساکن کے بعد پندرہ حرفوں میں سے فا آیا اس لیے نون کو ناک میں چھپا کر پڑھنا یا نون پیشیوں فا زیر فی قاف و پسکو نون زبرنا قون ینفقون و مما رزقناهم ينفقون ومما رزقناهم ينفقون بس یہاں تک یہ قرآن کا سبق یاد کر کے لانا پھر اس کا مطلب یہاں تک تو ہم نے اللہ تبارک تعالیٰ ہم سے کیا بات کر رہے ہیں کہ جب ہم نے قرآن ہاتھ میں لیا ذالک الکتاب اللہ نے فرمایا کہ بندے تیرے ہاتھ میں میری کتاب ہے پھر بندے نے پوچھا کیسی کتاب ہے اس میں جھوٹ وغیرہ کچھ ہے تو اللہ نے فرمایا لا ریب فی اس میں کسی قسم کا شک بھی نہیں ہے تو پھر بندے نے کہا کہ پھر اس کتاب کا مقصد کیا ہے تو اللہ نے کہا ہدن للمتقین اس کتاب کا مقصد ہدایت متقی کو ہدایت دینا پھر بندے نے انسان نے اللہ سے پوچھا متقی کون ہے تو اللہ نے چھ صفتیں اللہ نے آگے بیان کی ہیں ان میں سے ایک صفت الذین یؤمنون بالغیبی جو اللہ پر ایمان لاتا ہو جو اللہ پر ایمان لاتا ہو دوسری صفت ویقیمون الصلاۃ نمازوں کی پابندی کرتا
نمازوں کی پابندی کرتا ہے. تیسری صفت وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ, اور جو اللہ نے انسان کو مال دیا ہے اس مال کو اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہو.